अस्सलाम वालेकुम सामीन, ज़राई प्रोग्राम ज़रख़ेज़ पाकिस्तान के सिलसिला सरसब्ज़ दुनिया लेकर मियाँ उमर हयात आपकी खिदमत में हाजिर है। ये दस्तावेज़ी प्रोग्राम रेडियो पाकिस्तान मियाँ वाली के तवस्सुत से पेश किया जा रहा है। प्रोड्यूसर हैं सिजाद सैयद। आज इस सिलसिले में हमारा मौजू है धान की काश्त के लिए साइंसी बुनियादों पर ज़मीनी ज़रूरियात। जैसा कि हम जानते हैं कि तरक्की याफ्ता ममालिक में मॉडर्न टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि यहाँ इस कदर जदीद टेक्नोलॉजी की तरफ इक़दामात करने की कोशिशें जारी हैं। हमारे मियाँ वाली में भी धान की काश्त की जा रही है, लेकिन यहाँ पर कसीर तादाद में काश्त नहीं होती। अलबत्ता मियाँ वाली के इलाके वां बचरा, शादिया और दाऊद खैल कच्चा के इलाके की ज़मीन धान की काश्त के लिए मौजू है, जिसमें हमारे ज़मींदार ज़रई माहिरीन की रहनुमाई में धान काश्त करते हैं। अलबत्ता जिन मुख्तसर इलाकों में ये काश्त होती है, धान ये फसल बहुत अच्छी वहाँ पे देता है और इस जगह के चावल की डिमांड भी खासी बेहतर है। माहिरीन ज़राअत से इस हवाले से जो मालूमात हासिल की गई हैं, उसकी रोशनी में इस पर बात करेंगे। पाकिस्तान में अगरचे ज़्यादा गंदम को बतौर खुराक इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन हमारी ग़ज़ा का चावल को भी अहम हिस्सा करार दिया जाता है। ये फसल हमारी ग़ज़ाई ज़रूरियात पूरी करने के साथ साथ ज़र मुबादला कमाने में भी अहम किरदार अदा करती है। पाकिस्तान दुनिया में चावल बरामद करने वाले ममालिक में अहम मकाम रखता है। धान की बाकियात भी सनतों में खाम माल के तौर पर इस्तेमाल की जाती है। इसका छिलका कागज़ और गत्ता साजी की फैक्ट्री में इस्तेमाल होता है। चावल का आटा बेकरी की मसनूआत और मिठाइयाँ बनाने में इस्तेमाल होता है। इसके पाउडर राइस ब्रेन में आला क्वालिटी का तेल निकाला जाता है। धान की फसल तमाम ज़मीनों में काश्त की जा सकती है जिसमें पानी खड़ा करने की सलाहियत मौजूद हो। अलबत्ता रेतली ज़मीन पानी खड़ा नहीं करती, उस पर धान की फसल मुमकिन नहीं है। ज़रख़ेज़ ज़मीनों के अलावा शोरज़दा और कलराठी ज़मीनों में भी कामयाबी से फसल उगाई जा सकती है, जहाँ पर कोई फसल कामयाब नहीं हो सकती। अलबत्ता ज़रई माहिरीन की मुशावरत ज़रूरी है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा फसल उगाई जा सके। ज़मीन की तैयारी के हवाले से ज़रई माहिर की राय ज़रूरी है। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं ज़रई माहिर अब्दुर्रऊफ़ खान, इंस्पेक्टर ज़राअत मियाँ वाली। इस बारे में कहते हैं। हमारे इलाका में जो चावल की काश्त की पनीरी है वो अक्सर मई के पहले हफ्ते में लगाई जाती है। उसके लिए रकबा भारी मेरा ज़मीन चाहिए, अच्छी तरह उसको कल्टीवेटर हल चलाएं, फिर रूटा चलाएं, उस ज़मीन को बिल्कुल मुलायम और भुरभुरा बनाएं। उसके बाद गली सड़ी गोबर डालें, फिर उसके ऊपर पानी लगाकर ज़मीन को अच्छी तरह एक दफ़ा भर लें। फिर उसके बाद जो है ना, चावल जो भी वैरायटी है, कर्नल है, बासमती सुपर है, जो भी अच्छी वैरायटी मौजूदा दौर में चल रही है, उसका बीज खिलार कर उसको पानी से भर दें। 2 माह के अंदर अंदर तकरीबन पनीरी तैयार हो जाती है। हमारे इलाका में जुलाई के पहले हफ्ते में शादिया मोच के इलाका में चावल काश्त होता है, जो कि बहुत ही हेल्दी होता है, बीमारियों से पाक होता है। मार्केट में इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। इसलिए ज़िम्मेदारों को चाहिए कि ज़मीन का इंतखाब करते वक्त कलराठी ज़मीन ना हो, जिसमें सेम कलर जो होता है ना वो ना हो। भारी मेरा ज़मीन हो जिसमें पानी का निकास, यानी कि अगर ज़्यादा भी पानी हो जाए तो उसको निकाला जा सके, और वो ज़मीन में पानी खड़े होने की सकत हो। रेतली ज़मीन ना हो ताकि पानी जज़ब ना हो जाए। चावल में पानी खड़ा करना ज़रूरी होता है। इसके अलावा जो है ना, इसको बीमारियां भी चांद एक आती है। एक कंग्यारी होती है, चांद एक सुंडियों भी इस पर हमला करती है। उनका भी महकमा ज़राअत से मशवरा करके उनको स्प्रे किया जाए तो कंट्रोल हो जाती हैं। जड़ी बूटियों के लिए आम मार्केट से दवाई मिलती हैं,
وہ بھی سپرے کی جاتے ہیں، لیکن چاول میں جڑی بوٹی بہت کم ہوتی ہے، کیونکہ پانی کھڑا ہونے کی وجہ سے زمین میں آب و ہوا نہ ملنے کی وجہ سے جڑی بوٹی یہاں نہیں اگتی۔ تو اس لیے جو بھی ہمارے سے ہوتا ہے ہم ذمہ داروں کو گائیڈ بھی کرتے رہتے ہیں، پھر بھی کرتے ہیں، ذمہ داروں کو لٹریچر بھی دیتے ہیں، فیلڈ میں جا کر بھی پروگرام کرتے ہیں۔ تو اس سلسلے میں چاول کی جو بھی ہو ان کو ذمہ داروں کو گائیڈ کیا جاتا ہے۔ زمین کی تیاری کے علاوہ پنیری کی کاشت کا وقت پنجاب زرعی پیسٹ آرڈیننس کے تحت 20 مئی تک دیا گیا ہے۔ 20 مئی سے قبل پنیری کاشت نہ کی جائے، کیونکہ موسم سرما میں سنڈیاں دھان کے مڈھوں میں سوئی رہتی ہیں، اور اگر مارچ اپریل میں پنیری کاشت کی جائے تو وہ فصل میں اپنی نسل کا آغاز کر دیتی ہیں۔ 20 مئی کے بعد ان سے بچا جا سکتا ہے۔ اس حوالے سے ہم سنتے ہیں زرعی ماہر رابعہ شمس زراعت آفیسر میاں والی کی گفتگو، تاکہ ہم فصل بونے سے پہلے ان مشوروں سے کما حق کا فائدہ حاصل کر سکیں۔ آج کے پروگرام میں ہم بات کریں گے دھان کی فصل کے بارے میں۔ سب سے پہلے ہم بات کریں گے منظور شدہ اقسام کی، کہ جو اس کی غیر منظور شدہ اقسام ہیں وہ ہرگز کاشت نہ کریں۔ آپ لوگ ہمیشہ وہی اقسام کاشت کریں جو محکمے کی طرف سے منظور شدہ ہیں، جس میں مختلف ہیں۔ باسمتی میں سپر گولڈ ہے، باسمتی 2019، باسمتی 2016 ہے، اور ایرومیٹک ہے۔ تو باسمتی میں شاہین باسمتی، کسان باسمتی ہے۔ اس کے علاوہ ہائیبریڈ اقسام ہیں۔ تو جو غیر منظور شدہ اقسام ہیں ان کو بالکل کاشت نہیں کرنا۔ اس سے ایک تو اس کا معیار وہ قائم نہیں رہتا، اور چونکہ ہم اس کو دوسرے ممالک میں بھیجتے بھی ہیں تو وہاں پہ بھی پاکستان کی ساکھ کو نقصان پہنچے گا۔ اور اس میں جو سب سے ایک دوسری چیز آپ لوگوں نے مد نظر رکھنی ہے وہ ہوتا ہے وقت کاشت۔ وقت کاشت 20 مئی سے پہلے اس چاول کی کاشت کو ہرگز نہ کریں۔ اس سے یہ ہوگا کہ جو تنے کی سنڈیاں جو ہوں گی جو موسم سرما میں یعنی اس کے مڈھوں میں یا اس کی باقیات میں سو گئی تھیں، وہ درجہ حرارت مناسب ملنے کی صورت میں وہ واپس اس میں شامل ہو جائیں گی اور فصل کو نقصان پہنچائے گی۔ اس لیے آپ نے 20 مئی سے پہلے کسی بھی صورت میں چاول کی کاشت نہیں کرنی۔ اور جو سب سے ایک امپورٹنٹ ایک اور ایشو ہے وہ ہوتا ہے شرح اگاؤ، کہ جب آپ بیج کاشت کرتے ہیں تو اس میں یعنی اس کا شرح اگاؤ کتنا ہے۔ تو چاول کا جو بیج ہے یعنی ہر فصل کا شرح اگاؤ ڈفرینٹ ہوتا ہے۔ چاول کا 80% شرح اگاؤ ہونا بہت ضروری ہے۔ اس میں آپ نے طریقہ کیا کرنا ہے کہ تقریباً آپ جو آپ نے کاشت کرنا ہے اس میں سے 400 بیج 400 گن کے وہ دانے الگ کر لیں اور ان کو کسی گیلی جگہ پہ سایہ دار جگہ پہ رکھیں، اور ان کو دن میں 3 سے 4 بار ان پہ پانی کے چھٹے مارتے رہیں، اور تقریباً 36 سے 48 گھنٹے بعد آپ نے اس کو چیک کر لینا ہے، اور وہ یعنی جتنے دانوں میں جرمینیشن ہو گئی، اگاؤ ہو گیا ہوا، اس کو آپ گن لیں۔ تو اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس کا شرح اگاؤ کتنا ہے۔ اس کے 2 فائدے ہوں گے۔ ایک تو آپ کو وقت سے پہلے پتہ چل جائے گا کہ آپ کی کتنی پیداوار آنے والی ہے، آپ مزید اس میں بیج ایڈ کر سکتے ہیں، اور جو آپ کے باقی کے اخراجات ہیں وہ بھی کم ہوں گے۔ اس کے علاوہ جو بیج کو زہر لگانا وہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے، کہ اگر آپ کے پاس اپنا گھر کا بیج ہے یا آپ نے بیج خریدا ہے تو اس کو آپ نے پھپھوندی کچھ زہر ضرور لگانا ہے، تاکہ جو زمین میں آلریڈی کوئی بیماری ہے اس سے بھی بچا جا سکے اور فصل کی اچھی پیداوار حاصل کی جا سکے۔ جو اس کے لیے زمین ہے وہ ریتلی کے علاوہ مطلب ریتلی کاشت نہیں، ریتلی کے علاوہ جو اس کی ہوتی ہے نا مطلب راٹھی میں بھی مناسب دیکھ بھال سے ہو سکتی ہے۔ چکنی زمین میں اس کی کاشت جو ہے انتہائی موزوں ہے، جس میں پانی رک سکتا ہو، جس میں جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ کھیت کو آپ نے تیار کیسے کرنا ہے، مختلف طریقے ہیں، یعنی پنیری لگا کے کاشت کرتے ہیں، خشک طریقہ بھی آج کل بہت زیادہ کامن ہو رہا ہے۔ تو اس میں آپ لوگوں نے یہ کرنا ہے کہ زمین کو اس میں دوہرا ہل چلائیں اور اس میں سہاگا دیں، یعنی زمین پہ سہاگا چلا لیں اور اس کو مختلف کیاریوں میں تقسیم کر دیں۔ کاشتکار بھائیوں، زرعی ماہرین کی گفتگو اور ان سے بر وقت رابطہ میں رہتے ہوئے
فصل کی زیادہ سے زیادہ پیداوار حاصل کر سکتے ہیں، جس سے ان کو انفرادی فائدہ بھی مل سکتا ہے اور ملک کی پیداوار میں بہت اضافہ کیا جا سکتا ہے، تاکہ نہ صرف ہمارا ملک پیداوار میں خود کفیل ہو بلکہ زر مبادلہ بھی کما سکے۔ اجازت دیجیے، میزبان میاں عمر حیات، ریکارڈنگ انجینئر غلام رسول ساجد، پروڈیوسر سجاد سید، پیشکش ریڈیو پاکستان میاں والی۔